آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی، پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب ہوا میں نبی نبی، الف سلو انسان نبی، باسے کامل برہان نبی، تاسے تطہیر کی جان نبی، ساسے سکلین کی شان نبی، ہر مخفی بات کا راز نبی، جیم سے پاک جواز نبی، مقدور نبی، تقدیر نبی، ہاسے حق کی تصویر نبی، خاصے ختم الرسل نبی، خالق کا شاہکار نبی، پیکر حسن و جمال نبی، راہ سے رہبر ہر حال نبی، ذات سے ہے زاہد بھی نبی، بے بدل نبی، بے مثل نبی، میرا سین سے ہے ساقی بھی نبی، سچا سچا کافی بھی نبی، شین سے ہے شافع بھی نبی، ساتھ سے صادق ذکر نبی، اے دہر میں اس وحیات نبی، پروانہ پل صراط نبی، کلیوں کی چٹک میں نبی نبی، پھولوں کی مہک میں نبی نبی، چڑیوں کی چہک میں نبی نبی، امید نبی، تائید نبی، ہر مومن کی تصدیق نبی، حامد حماد حمید نبی، مہتاب نبی، خورشید نبی، تاروں میں نبی، پیاروں میں نبی، یاروں میں نبی، چاروں میں نبی، ساروں میں نبی، قرآن تیرے پاروں میں نبی، ہر مومن کے ناروں میں نبی، ہے نور بھی نبی، انور بھی نبی، قاسم بھی نبی، عاشر بھی نبی، صادق بھی نبی، رحمان کی ہے سوغات نبی، بن بادل کے برسات نبی، زارا کا بابا نبی نبی، حسنین کا نانا نبی نبی، کعبے کا جھومر نبی نبی، اے ابر کرم بھی نبی نبی، صلوات صلات میں نبی نبی، ہجرت کی رات میں نبی نبی، ہر سچی بات میں نبی نبی، شرفا کی جماعت میں نبی نبی، تبلیغی جماعت میں نبی نبی، نبیوں کا پیارا نبی نبی، میری آنکھ کا تارا نبی نبی، تو دین سے باہر جو کر لے ہے دین کے اندر نبی نبی۔ پھر ذرا کہو سبحان اللہ۔ تھک گئے ہو؟ نہیں تھک گئے تو دسو، میں بس کر دیاں۔ ادھا گھنٹہ ہو گئے، 15 منٹ ہو رہ گئے نے۔ اللہ ہمیں حضور سے محبت نصیب فرمائے، اللہ ہمیں حضور سے محبت نصیب فرمائے۔ تسی کہو گے محبت تے سانو ہے، اسی دن رات نعرے، بچہ اللہ تنو خوش رکھے، اسی دن رات نعرے لاندے ہیں، غلام ہیں غلام ہیں رسول کے، غلام ہیں غلامی رسول میں۔ بولیے بولیے بولیے، موت بھی قبول ہے۔ میں کوئی کسی پہ تنقید نہیں کر رہا، یہ وہ نعرہ جو آپ بھی لگاتے ہیں میں بھی لگاتا ہوں، غلامی رسول میں، موت بھی قبول ہے۔ لیکن اپنے آپ کو سنانے یہ چلا تھا، ہم نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ہم کیا کہہ رہے ہوتے ہیں کہ غلامی رسول میں کیا قبول ہے؟ ہم نے سوچ کے کیا کرنا ہے، ہم سے تو جو مرضی ہے کہلوا لو، کہنا ہی تو ہے ہم نے، ناراض نہ ہونا، ہم نے تو صرف کہنا ہوتا ہے نا، جو مرضی ہم سے کہلوا لیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے پوچھا، کس سے؟ عمر سے، مجھ سے کتنی محبت ہے؟ پیارے آقا پوچھتے ہیں، عمر مجھ سے کتنی محبت ہے؟ والدین سے زیادہ مجھ سے محبت ہے؟ جی یا رسول اللہ۔ اولاد سے زیادہ محبت ہے؟ جی یا رسول اللہ۔ کھیتی باڑی مال دولت اس سے زیادہ محبت ہے؟ جی یا رسول اللہ۔ عمر اپنی جان سے زیادہ مجھ سے محبت ہے؟ نہیں یا رسول اللہ۔ پیارے آقا فرماتے ہیں عمر مومن نہیں ہو، میں اور آپ کس باغ کی مولی ہیں؟ پیارے آقا فرماتے ہیں عمر مومن نہیں ہو۔ اچھا انہوں نے یہ کیوں کہا کہ نہیں یا رسول اللہ؟ اس لیے کہ وہ ہستیاں وہ تھیں، وہ لب پہ وہی بات لاتے تھے جو دل میں ہوتی تھی۔ میں سنانے یہ چلا تھا کہ ہم نے تو صرف کہنا ہوتا ہے، جو مرضی ہے ہم سے کہلوا لیں۔ قاضی صاحب قدم بڑھاؤ، پیچھے مڑ کے دیکھو دو بندے بھی نہیں لبدے، ہم نے تو کہنا ہوتا ہے نا، جو مرضی ہم سے کہلوا لیں۔ حضرت عمر سے نے جب یہ کہا کہ نہیں یا رسول اللہ، پیارے آقا نے فرمایا عمر مومن نہیں ہو۔ اب حضرت عمر کہتے ہیں یا رسول اللہ ایک لمحہ دیجئے، پہلے اس تقاضے کا علم نہیں تھا، پہلے اس قدر ایمان لانا ہے اس کا علم نہیں تھا، ایک لمحہ دیجئے۔ دل سے رابطہ کیا، نگاہیں جھکائیں، پھر نگاہیں اٹھائیں، یا رسول اللہ ہن پوچھو۔ وہ بولو نا یار، یا رسول اللہ ہن پوچھو، جی عمر مجھ سے کتنی محبت ہے؟ جان سے زیادہ؟ میں اپنے ذوق چ کہہ رہی ہوں۔ حضرت عمر نے کیا ہوگا، یا رسول اللہ ہن اتنی محبت ہے تہاڈے نال کہ ہن میرے سامنے کوئی تہاڈا فیصلہ نہ من کے تے ویکھے۔ سبحان
گلی نگر نگر، گلی گلی نگر نگر۔ اللہ ہمیں حضور سے محبت نصیب فرمائے۔ بولیے بولیے بولیے، محبت ہوتی کیوں ہے؟ اگر اجازت ہو تو دو جملے عرض کر دو جی۔ محبت ہوتی کیوں ہے؟ کئی وجہ، انعام وجہ، قربت وجہ، ایک وجہ حسن۔ اور میرے آقا کا حسن تو وہ حسن تھا کہ پیارے آقا گھر میں تشریف فرما ہے، دروازے پر دستک ہوئی، دیکھا کون ہے، سیدہ فاطمہ ہے۔ فاطمہ نے سلام کیا، پیارے آقا نے جواب دیا، فاطمہ واپس بلو گئی۔ پیارے آقا نے پوچھا، فاطمہ کام نہیں بتایا، کام کیا تھا؟ آئی سلام کیا، میں نے سلام کا جواب دیا، واپس ہو گئی ہو؟ حضرت فاطمہ عرض کرتی ہیں، ابا جی 3 دن ہو گئے گھر میں فاقہ ہے، کھانے کو کچھ نہیں ملا، پینے کو کچھ نہیں ملا، امام الانبیاء کی بیٹی ہے، آئی اس لیے ہوں، پہلے بھی جب بھوک ستاتی ہے آپ کا چہرہ دیکھتی ہوں بھوک ختم ہو جاتی ہے، پیاس ختم ہو جاتی ہے۔ میرے آقا کا حسن وہ حسن ہے کہ فاطمہ دیکھے، ابو بکر دیکھے، عمر دیکھے، عثمان دیکھے، علی دیکھے، معاویہ دیکھے، طلحہ دیکھے۔ ایک بڑا نازک سا جملہ بولنے چلا ہوں، علماء کرام میرے دائیں بائیں موجود ہیں۔ میرے آقا کا حسن تو وہ حسن ہے کہ جس حسن کو بنانے والا خود دیکھے۔ اللہ فرماتے ہیں، محبوب قد نرا تکلب وجہ کا فی السما، محبوب قد نرا ارا یرا نرا، محبوب قد نرا تکلب وجہ کا فی السما، محبوب جب تو اوپر دیکھ رہا تھا میں اللہ تیرا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ ذرا کہو سبحان اللہ، میرے آقا کا حسن تو وہ حسن ہے، خدا دے کامل خیال ورگا، کسے دا کامل خیال کوئی نہیں، میرے محمد تو ود کے سونا، کسے دا حسن و جمال کوئی نہیں، خدا دے کامل خیال ورگا، کسے دا کامل خیال کوئی نہیں، میرے محمد تو ود کے سونا، کسے دا حسن و جمال کوئی نہیں۔ میں جا کے پوچھا اماں حلیمہ، کوئی سونا مدنی تو ڈھیر ہووے، جواب ملے ادیب کملا، کسے بھی جنیا ایبال کوئی نہیں، فلک دا چلتے ستارے ویکھن، زمین تے کتنے نظارے ویکھن، فرش تو لے کے عرش تے توڑی، کدے بھی ملدی مثال کوئی نہیں، ہزارہ یوسف دے حسن عاشق، کروڑا موسیٰ دے منن آلے، میرے نبی دے بلال ورگا، کسے دا عاشق بلال کوئی نہیں۔ ہائے ہائے ہائے، او جڑے آخر تے بیٹھے نے ادھر سبحان اللہ کہہ دیو، ناراض بیٹھے ہو میرے نال، میری گل سمجھ آ رہی ہے جی؟ مجمع تھوڑا تھوڑا اگے ہو جائے جی، لوکی چوکھے آ گئے نے، دس منٹ رہ گئے نے میرے خیال ہے، میں انشاءاللہ پونے نو تسی منو پونے دس کیا، نہیں نہیں منو انہوں نے کیا ٹائم دی پابندی ہے، چلو ہوں تسی جے